बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको आओ कुरान समझे आसान तरीके के कोर्स 3 यानी क्यूसी 3 के सफा 6 इशारा बी के लेसन में खुश आमदीद। तो आज के सबक में इंशाअल्लाह हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 40, 41 और 42 पढ़ेंगे और मुसहफ का सफा नंबर 6 इशारा बी यानी छठे सफे का दूसरा इशारा है। तो ये कोर्स डिजाइन करता है डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब का, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, जिन्होंने हमारे लिए इतना बेहतरीन कोर्स डिजाइन किया। तो हमने शुरू किया था क्यूसी 2 से बाकायदा मुसहफ से पढ़ना। तो क्यूसी 2 में हमने पहले 5 सफात किए थे, ठीक है। जिसके शार्ट मज़ामीन क्या थे? पहले सफे में सूरह फातिहा में दुआ थी हिदायत की। फिर आगे इसी तरह 3 गिरोह की बात हुई थी कि हिदायत किसको है। मुत्तकीन को हिदायत हासिल है, मुनाफिकीन और काफिरीन को हिदायत हासिल नहीं है। फिर दावत कुरान का जिक्र था। इसी तरह 5वें सफे में आदम अलैहिस्सलाम जो पहले इंसान है जिनको हिदायत मिली, इंसानियत में भी पहले हिदायत, पहले इंसान, और हिदायत मिलने के हिसाब से भी पहले इंसान। तो ये कुछ शार्ट मजामीन थे पहले 5 सफात के। फिर क्यूसी 3 हमने स्टार्ट किया है। तो इसके अगले हम 5 सफात करें यानी छठे से 10वें तक, जिसमें बनी इसराइल का जिक्र है, जिन्हें हिदायत दी गई थी लेकिन उन्होंने हिदायत की कदर नहीं की थी। तो ये छठे से 10वें तक बनी इसराइल का जिक्र होगा जिनको हिदायत दी गई, उन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। तो छठे से 10वें तक हम अपने उल्टे हाथ यानी आपका जो बाएं हाथ है उसके उंगलियों पर लेंगे, छोटी उंगली से शुरू करेंगे। तो जरा इस तरह उंगलियों को खोलिए, 2 उंगलियां अलहदा, 2 उंगलियां अलहदा, फिर अंगूठा, और अपने सामने रखिए अपना लेफ्ट हैंड। आप मुझे देख रहे हैं तो आपका लेफ्ट हैंड इस साइड पे बनेगा। तो छोटी उंगली से छठा सातवां यानी जोड़ने की सूरत में छठा सातवां, आठवां नौवां, अंगूठे पे 10वां सफा है। तो ये छठे से 10वें तक हम अगले यानी क्यूसी 1 में हमारा राइट हैंड था सामने और ये लेफ्ट हैंड है। तो राइट हैंड की इशारात आपकी छोटी उंगली पे खत्म हुए थे, लेफ्ट हैंड की इशारात छोटी उंगली से छठा सफा शुरू हो रहा है, छठा सातवां आठवां नौवां 10वां। तो छठे सफे के इशारात छोटी उंगली पे हम करेंगे, क्या थे? हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। छठे सफे की इशारात क्या है? छोटी उंगली पे सब लोग अपना सामने रखते हुए छठे सफे की इशारात मेरे साथ दोहराइए माइक्स बंद रखते हुए। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। एक दफा फिर, हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। तो इसके शार्ट इशारात क्या होंगे? मेरे साथ दोहराइए जरा। हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। एक दफा फिर, हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। यानी हम फिक्रे की सूरत में याद करना चाहें तो हम एक फ्रेज बना लेते हैं कि हिदायत बनी इसराइल के लिए है कि वो नेक काम करे उस दिन के लिए। हिदायत बनी इसराइल के लिए कि वो नेक काम करे उस दिन के लिए। तो हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। मुअल्लिम, ये छठे सफे की इशारात हैं। तो आज का इशारा जो दूसरा इशारा है, बनी इसराइल को दावत, इसका हम तारुफ ले लेते हैं। तो यहाँ पे जो बात हो रही है कि बनी इसराइल को दावत है, तो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान थे जिनको हिदायत दी गई थी। तो उसका पहले इंसान जिसको हिदायत दी गई उसका तज़किरा करने के बाद अल्लाह ताला तफसील के साथ बनी इसराइल का जिक्र फरमा रहा है, जिन्हें हमसे पहले हिदायत दी गई थी, यानी हमसे पहले बनी इसराइल को हिदायत दी गई थी। और ये आयत मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई थी जहाँ यहूद के कई कबीले आबाद थे। अल्लाह ताला हजरत उन्हें यानी यहूद को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को कबूल करने की दावत दे रहा है, जिनकी आमद का ऐलान खुद उनकी किताबों में मौजूद था। यहूद की किताबों में उनका ऐलान मौजूद था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का। और सबसे अहम बात यह है कि ये आयत हमें ये बताती है, जिन आयत की भी बात हो रही है बनी इसराइल को दावत, इसमें यह बताया जा रहा है कि जब कोई कौम हक से दूर हो जाती है तो उसकी अखलाकी और रूहानी हालत किस तरह से बिगड़ जाती है और उसका इलाज क्या है। और उससे भी ज्यादा अहम वो हिदायत हैं जो किसी बिगड़े हुए माशरे को सुधारने के सिलसिले में यहाँ पर बयान की गई हैं। खासतौर पर ऐसा मुआशरा जो अल्लाह पर और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी रखता हो, जैसा कि हमारे मुआशरे की मौजूदा हालत है। अब
موجودہ حالت میں بہتری پیدا کرنے کی غرض سے یہ جو گائیڈ لائنز دی جا رہی ہیں ان آیات میں، ان ہدایات پر، ان گائیڈ لائنز پر عمل کر کے اس میں بہتری پیدا کی جا سکتی ہے۔ تو یہ کچھ اہم پیغام تھے، اور اسباق کیا ہیں ان آیات کے؟ یہ 3 آیات ہیں آج کی۔ اسباق کو ہم لے لیتے ہیں تاکہ ہمارا ذہن کلیئر ہو کہ آگے بات کیا ہو رہی ہے۔ اس کے اسباق: اللہ تعالیٰ نے ہم پر بے شمار احسانات کیے ہیں، ان کو یاد کیجیے۔ اچھا، ان آیات میں اگرچہ بات ہو رہی ہے بنی اسرائیل کے احسانات، یعنی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، کہ اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے تم پر کی، یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ کلام ہے۔ لیکن جو بھی آیت مجھے سنائی جا رہی ہے اس وقت، میں یہ سمجھوں گا کہ یہ آیت مجھے کیوں سنائی جا رہی ہے، اس میں میرے لیے کیا پیغام ہے۔ تو ہم کیا کریں گے؟ بنی اسرائیل کو یہاں پہ یاد دلایا جائے تو ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو بے شمار احسانات کیے ہیں، ہم ان کو یاد کریں گے۔ خاص کر قرآن جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں دیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم نعمت کو، ان احسانات کو ہم یاد کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کے عہد کو یاد رکھیے۔ کون سا عہد؟ کہ صرف اسی کی عبادت اور اطاعت کرنی ہے، اور اس کے رسولوں کی پیروی کرنا ہے، اور ان اور صرف اللہ ہی کا خوف دل میں رہے، نہ کہ معاشرے کا یا کلچر کا یا پھر لوگوں کا یا کسی اور کا۔ اسی طرح قرآن کے حقوق کو ادا کیجیے۔ یہاں پہ بات ہوگی کہ آپ اس کا ترجمہ کریں گے، یہ جو قرآن نازل کیا گیا ہے اس پر ایمان لاؤ، تو قرآن کے حقوق جو ہے ادا کیجیے۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ کے حکم کے مقابلے میں کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی مصالحت کی گنجائش نہیں ہے، کوئی کمپرومائز نہیں ہے اللہ کے حکم کے مقابلے میں۔ اور حق کو باطل کے ساتھ، یا باطل کو جھوٹ کے ساتھ، یعنی حق کو جھوٹ کے ساتھ یا سچ کو جھوٹ کے ساتھ نہ ملائیے، اور نہ ہی حق کو چھپائیے، حق کو چھپانا بھی نہیں۔ تو یہ کچھ اسباق ہیں۔ اور ہم کو نئے الفاظ کتنے نظر آ رہے ہیں؟ آپ ہر لائن میں دیکھیے تو 4 2 4 4 0۔ کچھ لوگ کہیں گے یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہ تو بہت زیادہ الفاظ ہیں، تو ہم کہیں گے کہ زیادہ نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ ان آیات میں دیکھیں گے تو اردو والوں کے لیے نئے الفاظ بہت کم ہیں، اگرچہ یہاں پہ زیادہ بتائے گئے لیکن اردو والوں کے لیے پھر بھی نئے الفاظ کم ہوں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ آیات میں کہیں پہ آپ کو زیادہ الفاظ نظر آ رہے ہیں نئے، تو آگے جا کے آپ کو بالکل کم نظر آئیں گے۔ تو اوسطاً آپ کو ہر لائن میں 2 ہی نئے لفظ نظر آئیں گے، اوسطاً آپ کو ہر لائن میں 2 نئے لفظ نظر آئیں گے، الحمدللہ۔ تو ہم پہلے آیت نمبر 40 کی تلاوت سن لیتے ہیں، اور اس کے بعد اس کا ترجمہ اور شرح۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. صدق اللہ العظیم۔ اے بنی اسرائیل، تم یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے انعام کی تم پر، اور تم پورا کرو میرا وعدہ، میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ، اور مجھ ہی سے ڈرو۔ یہ ہو گیا رواں ترجمہ۔ تو یہاں پہ بنی اسرائیل کو مخاطب کیا جا رہا ہے، لیکن ہم اپنے لیے اس میں پیغام لیں گے کہ ہمارے لیے کیا پیغام موجود ہے۔ تو چلیے ورڈ بائی ورڈ ہم کر لیتے ہیں ٹرانسلیشن، لیکن آپ سے گزارش ہے، ہمارا مقصد کیا ہے ان کورسز کا؟ قرآن کو سمجھنا اور زندگی میں لے کے آنا۔ جب قرآن کو سمجھیں گے، تدبر کریں گے، تذکر کریں گے، اس کے بعد ہماری زندگی میں آ جائے گا۔ تو یہ بہت اہم ہے کہ آپ ساتھ ساتھ اس کو توجہ سے سنا کریں، اور پھر جب کہا جائے تو اس کو ریپیٹ کیا کریں جب کہا جائے، ٹھیک ہے؟ تو میرے ساتھ امید ہے آپ لوگ شامل ہوں گے اور ساتھ توجہ سے سنیں گے۔ یا بنی، اے بنی اسرائیل، اسرائیل، اے بنی اسرائیل۔ اسرائیل جو ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی اسرائیل کے بیٹوں۔ تو یا بنی 2 ٹکڑے، یا بنی، اے بیٹو اسرائیل، اسرائیل، اے اسرائیل کے بیٹو۔ اسرائیل کے یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے۔ تو اے بنی اسرائیل، یعنی اے اسرائیل کے بیٹو، تو اردو میں ہم اس کو بنی اسرائیل ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بنی اسرائیلی بولتے ہیں۔ تو اے بنی اسرائیل اذکرو، پی پی کریں، اذکرو تم یاد کرو، یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں، اذکرو تم یاد کرو، کس کو یاد کرو؟ نعمتی۔ تو کوئی آپ میں سے مجھے بتائے گا کہ نعمتی کے ٹکڑے کتنے ہوں گے؟ اپنا مائک اوپن کر کے نعمتی، تاکہ مجھے پتا چلے کہ میرے ساتھ کون لوگ موجود ہیں، یا سارے سوئے؟ سر 2 ٹکڑے ہوں گے، 2 ٹکڑے ہوں گے۔ اوہ زبردست، ماشاء ایک اللہ، نعمت اور ایک چھوٹی ہے۔ ایکسیلنٹ۔ تو ایک لفظ ہے نعمت پلس ای، میری نعمت، یا ٹھیک ہے؟ نعمتی، یا نہیں ہے ای، نعمتی میری نعمت، تو یاد کرو میری نعمت کو۔ اچھا، اگر میں آپ سے پوچھوں
کہ یہ نعمت لفظ جو ہے یہ ویسے گول تا بھی بتا رہی ہے، اگر عربی میں لکھے تو گول تا یہاں پہ ہوگی نعمت، ٹھیک ہے، گول تا کے ساتھ. تو اگر گول تا ہو تو یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ نعمت مونس ہے سر، مونس ہے. مؤنث ہے. مونس آگے دیکھیں التی آ رہا ہے، التی، التی مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ یہ مونس کا اشارہ ہے استاد جی. مؤنث کا اشارہ ہے، تو اس کا مذکر کیا ہوگا؟ الذی. الذی، ایکسیلنٹ. تو الذی یعنی اس کا مطلب ہے وہ جو، ٹھیک ہے. تو یہ مذکر ہے الذی. الذی کا مؤنث کیا ہے؟ التی، وہ جو، التی. ٹھیک ہے. التی، یہ التی کیوں آ رہا ہے؟ چونکہ پیچھے نعمت ہے، تو نعمت مؤنث ہے تو التی بھی مؤنث آ گیا، ٹھیک ہے. تو یہ بہت ایزی ہے، التی مؤنث ہے ایک کے لیے وہ جو. تو میری نعمت کو مذکر التی. جی سسٹر. سر اس کا مذکر کیا ہوگا؟ الذی تو مؤنث ہے، تو پھر مذکر کیا ہوگا اس کا؟ الذی کا مذکر نہیں نہیں، ہوگا کوئی؟ الذی سسٹر، الذی مذکر ہے، الذی، دیکھیں نا الذی نیچے آ رہا ہے، الذی مذکر ہے، اس کا مؤنث التی ہے. سر یہ جو آپ نے ابھی مذکر مؤنث والی بات بتائی ہے کچھ سمجھ نہیں آئی مجھے، یہ ذرا ریپیٹ کر دیں گے؟ دیکھیں سسٹر، آپ اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں صراط الذین، راستہ ان لوگوں کا جو. تو وہ الذین کی واحد تھی الذی، الذین کا یا نون اڑائے نا تو کیا بچتا ہے؟ الذی. تو وہ الذی تھا مذکر کے لیے وہ جو، الذی وہ جو یعنی وہ مذکر. اور الذی جو ہے نا یہ مؤنث کے لیے ہوتا ہے وہ مؤنث جو، ٹھیک ہے. تو الذی، الذی، الذی مذکر ہے، التی مؤنث ہے، ٹھیک ہے سسٹر. ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ. جی وعیشہ کا. تو نعمتی میری نعمت کو، التی جو، تو یہ التی نعمت کی وجہ سے آ رہا ہے مؤنث کی وجہ سے. میری نعمت کو انعمت میں نے انعام کیا. تو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے تھے صراط الذین انعمت، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، انعمتا. تو انعمتو کیا ہوگا؟ میں نے انعام کیا. انعمتا تو نے انعام کیا، انعمتو میں نے انعام کیا. تو بہت آسان ہے. تم یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے انعام کی تم پر. اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو اپنی نعمتیں یاد کروا رہا ہے. علیکم تم سب پر، وَأَوْفُوا اور پورا کرو. تو یہ اوفو نیا لفظ آ رہا ہے ہمارے اردو والوں کے لیے، باقی پیچھے والے دیکھیں تو ہم سارے الفاظ جانتے ہیں الحمدللہ. تو وَأَوْفُوا ریپیٹ کریں، اور تم پورا کرو. کیونکہ یہ بھی اردو والوں کے لیے مشکل نہیں ہے. اگر وعدے کو پورا کرنا ہو تو اردو میں کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ ایفائے عہد، ایفائے عہد. عہد. آپ کہتے ہیں نا ایفائے عہد، وعدے کو پورا کرنا، ٹھیک ہے، وعدہ یا وفا وعدہ کرنا، وفا وعدہ کرنا. وفا جی کرنا. جی بالکل وفا کرنا. تو یہ اوفو وفا ملتے جلتے ہیں. تو پورا کرنا، ٹھیک ہے، اوفو پورا کرو. زبردست، ماشاءاللہ آپ کو تو ساری چیزیں معلوم ہیں. تو وہ اوفو اور تم پورا کرو، یہ اسی طرح اس طرف ہے اوفو تم پورا کرو. بی عہدی، اس کے بھی تین ٹکڑے کریں گے. بی عہد ای، بی کو عہد وعدے، ای میرے، بی عہدی میرے وعدے کو. تو ذرا ریپیٹ کیجئے، وہ اوفو بی عہدی اور تم پورا کرو میرے وعدے کو. ذرا سب لوگ R5S10 لوگ سوچتے ہوئے اور اس کو ریپیٹ کرنا ہے. وہ اوفو بی عہدی اور تم پورا کرو میرا وعدہ. وہ اوفو بی عہدی اور تم پورا کرو میرا وعدہ. اوفی میں پورا کروں گا، اوفی میں پورا کروں گا، یہ اس کے لیے مضارع کے لیے اوفی. اس کو ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ مزید، ٹھیک ہے. اوفی میں پورا کروں گا. بی عہد، عہد کو، کم تمہارا یعنی تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. اس کے بھی تین ٹکڑے. بی عہد کم کو وعدہ تمہارے ساتھ یعنی تمہارے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو. اوفی میں پورا کروں گا، بی عہدکم تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. ریپیٹ کیجیے R5S10 لو. اوفی بعہدکم میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. اوفی بعہدکم میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. علم، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میری نعمتوں کو یاد کرو جو تم پر میں نے تمام کی. بنی اسرائیل سے کہا جا رہا ہے اور تم پورا کرو میرے وعدے کو، میں پورا کروں گا تمہارے وعدے کو. وہ سسٹر شہناز آپ کا مائک اوپن ہے، کائنڈلی بند کر دیجئے. سسٹر شہناز اختر. وَإِيَّا یا اور مجھی سے، یہ تو ہم جانتے ہیں، ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے. إِيَّاكَ نَعْبُدُ
تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں. تو ایجا ہی کا تیری دو ٹکڑے کہتے ہیں نا, ایجا کا ہی تیری ہی. ٹھیک ہے, تو اگر اس کا ٹیبل کرنا چاہیں تو ہم یہ جانتے ہیں نا, ہو ہم کا ای کم نا. تو ذرا ایجا کو ہم کا کے ساتھ ملا کے میرے ساتھ پریکٹس کیجئے. ایجا ہو اسی سے, ایجا ہم, ایجا کا, ایجا جا. تو یہ ایجا جا مجھ ہی سے, مجھ سے. ایجا کم, ایجا نا. ٹھیک ہے, ایجا ہا اس عورت سے. تو یہ ایجا کو ہو کام یہ کم نا کے ساتھ ملائیں گے تو یہ ایجا جا جو ہے یہ ہے مجھ ہی سے. وا ایجا جا اور مجھ ہی سے. علم. اس کے بعد ہے فرحبونی. تو فرحبونی یہ بھی انٹرسٹنگ ہے, اگر آپ اس کے ٹکڑے کریں گے تو آپ کے خیال میں فرحبونی کے ٹکڑے کتنے ہوں گے؟ آپ میں سے کون بتانا چاہے گا؟ ذرا ہینڈ ریز کیجئے تاکہ یہ زیادہ شور شرابہ بھی نہ ہو. جو بتانا چاہے, سسٹر سعدیہ نہیں, فرحبونی کے ٹکڑے بتائیے ذرا. سعدیہ نہیں, سر 3 ہوں گے. تین تین. تین کون کون ٹکڑے سے؟ ہوں گے. سسٹر سعدیہ فا نہیں. فا فا, ارہابو اور نی ارہبو اور اور نی اور واو نون. نی. جی مطلب جی واو نون. اصل میں یہ نی میں جا بھی چھپا ہوا ہے. زبردست, ماشاءاللہ. تو ہاں فا جی ارہبو نون کے نیچے نی. ٹھیک ہے, بالکل صحیح, زبردست, ماشاءاللہ. تو یہ تین ٹکڑے ہیں. فا تو یا پس, فا ارہبو ڈرو, ارہبو ڈرو. نی مجھ سے, یہ نی چھوٹی یا والا ہے نی, تو اس میں یا ڈراپ ہوا ہے. یہ آگے کی کچھ باتیں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے, یہ ڈراپ ہو جاتے ہیں اس طرح آخر پہ یا, تو یہ کیا وجہ ہے. تو بہرحال فا تو ارہبو ڈرو, نی سر مجھ سے. ایک کوشچن ہے میرا یہاں پہ. جی سسٹر. سر یہاں پہ یہ واو نون, ٹھیک ہے سر, جب ہم جمع کرتے ہیں تو ہم واو نون لگاتے ہیں, تو ہمیں یہاں پہ کیسے پتا لگے گا کہ یہاں پہ یہ واو نون ٹکڑا نہیں ہے بلکہ نون سے لی ٹکڑا ہے؟ فرحبون, واو اور نون جمع کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. اچھا, ایک تو یہ اس میں تھوڑا سا دیکھیں ذہن نا, میں آیا تھا ایک کوشچن. تو جی, ایک تو اس میں دیکھیں نا, نون کے نیچے زیر ہے. ٹھیک ہے, جو آپ وہ کرتی تھی نا, آپ جو جس کی بات کر رہی ہیں, وہ اس میں ہوتا تھا نون کے اوپر زیر نہیں ہوتی تھی میرے خیال میں. یفعلونا تفعلونا, تو نون کے اوپر زبر ہوتی تھی. ٹھیک ہے, ایک تو یہ پتا چل رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ ارہبو جو ہے نا, یہ امر ہے. ارہبو یہ امر کا صیغہ ہے. تو ارہبو میں کہیں بھی آخر پہ نون نہیں آتا, نون ڈراپ ہوتا ہے. ارہبو, ٹھیک ہے, اس میں صرف واو ہوتا ہے. ٹھیک ہے سسٹر, تو یہ اس میں آپ یاد رکھنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں. تو چلیے جی, جزاک اللہ. وائشیا کا فا ارہبو نی, تو مجھے سے ڈرو. تو یہ بہت زبردست آیات ہیں. جب میں اس کو دیکھ رہا تھا تو آپ لوگوں کو بھی لازمی بات ہے, چونکہ قرآن کے جو الفاظ ہیں اگر اس کو سمجھ کر پڑھا جائے تو دل پہ اثر کرتے ہیں, اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ, یہ جو یہاں پہ بات ہو رہی ہے اس کو مجھے تسلیم کرنے کی اور میرے اندر یہ جذبہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما کہ میں صرف تجھ ہی سے ڈروں. تو یہ بہت زبردست چیز ہے. جو صرف اللہ ہی سے ڈرتا ہے تو پھر تمام دنیا کا خوف اس سے دور ہو جاتا ہے. اور یہ ارہبو کا جو میننگ ہے نا, میں اس کو دیکھ رہا تھا, اس کا مطلب یہ کہ کسی کے رعب اور دبدبے سے خوف زدہ ہو جانا. تو صرف رعب اور دبدبہ جو ہے وہ اللہ ہی کا ہے, کیونکہ وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, سب کچھ اسی کے اختیار میں ہے. تو صرف اسی کو جچنا بھی وہی ہے اور صرف اللہ ہی کے لیے ہے. اور اس کو ہم رہبانیت سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں نا رہبانیت, فلاں جو ہے اس نے رہبانیت اختیار کر دی, تو وہ اللہ کے روب سے, دبدبے سے, وہ ایسے وہ ہوتا ہے کہ وہ ساری دنیا کو ہی چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو ویسے تو رہبانیت اسلام میں منع ہے, لیکن ایک سمجھانے کے لیے بات ہے, وہاں سے یاد رکھنے کے لیے کہ اللہ کا خوف دل میں ایسے ہو کہ مجھ سے کوئی ایسی غلطی زد نہ ہو جائے جس سے اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے. تو یہ بہت زبردست آیات ہیں, اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں پیغام دے رہے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. شرح لے لیتے ہیں. ان آیات میں, اس آیت میں 3 کاموں کے کرنے کا ذکر ہے. تو 3 کام کون سے ہیں؟ پہلے اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرو تاکہ تمہارا دل نرم ہو. جب اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کریں تو تمہارا دل نرم ہوگا, اور لازمی طور پہ دل سے اللہ کا شکر ادا کر سکیں گے. ہمارے دل میں عبادت کرنے کا شوق پیدا ہوگا, یعنی محبت کے ساتھ عبادت پیدا کریں گے. اللہ کی رحمتوں کو یاد کریں گے, اور اللہ تعالیٰ نے ہماری نسلوں میں انبیاء پیدا فرمائے, اس کو یاد کریں گے, اور انہیں کتابیں عطا فرمائے. اور یعنی یہ پیغام دیا جا رہا ہے بنی اسرائیل کو. تو اور اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس حق کا پیغام لے کر آئے ہیں. تو یہاں پہ پہلے نعمتوں کو یاد کرنا, اللہ تعالیٰ کی احسانات کو یاد کرنے کا ایک بات ہو رہی ہے. اس کو یاد رکھنا, یہ آپ کے ہوم ورک کے سوالات ہیں, گوگل ہوم ورک کے. تو پہلا بات کیا ہے اس آیت میں 3 کاموں میں سے؟
اللہ کے احسانات کو یاد کرو. اور اسی احسانات کو یاد کرنے کے والے سے ایک حدیث مبارک رہتے ہیں، ترمذی شریف کی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی انسان کے قدم قیامت کے دن اس کے رب کے پاس سے نہیں ہٹیں گے یہاں تک کہ اس سے 5 چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے. تو پورے ذرا تصور اور احساس کا استعمال کیجئے کہ ہم آخرت میں کھڑے ہیں، یوم جزا و سزا کا دن ہے. تو ہم، اور جب جواب دینا پڑ جائے اللہ تعالیٰ کے سامنے تو کیا حالت ہوگی. تو 5 چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے. کون سی ہیں؟ ہمارے قدم نہیں ہٹیں گے. اس کی عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے کہاں صرف کیا. دوسرا، اس کی جوانی کے بارے میں کہ اسے جوانی کو کہاں پہ کھپایا. اور تیسرا، اس کے مال کے بارے میں کہ اس نے مال کو کہاں سے کمایا. اور چوتھی بات، اس مال کو کس چیز میں خرچ کیا. اور پانچویں بات، علم کے سلسلے میں کہ اس جو علم حاصل کیا اس پر کہاں تک عمل کیا. تو یہ جب تک ان 5 باتوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے تو انسان کے قدم اللہ کے رب کے پاس سے نہیں ہٹیں گے. ہم پورے تصور اور احساس کا استعمال کرتے ہوئے مل کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ، اے اللہ، ہم ان 5 سوالوں کے جوابوں میں ہمیں سرخرو فرما. حالانکہ ہم اس قابل نہیں ہیں لیکن تیری رحمت سے مایوس نہیں ہے. آمین یا رب العالمین. ہو چکے یہاں پہ بات ہو رہی ہے اب دوسری، پہلی احسانات کی بات تھی. دوسری بات کیا ہے؟ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي، اوفی بِعَهْدِكُمْ. تو اللہ کے عہد کو پورا کرو. ٹھیک ہے، یعنی صرف اللہ کی اتباع کرنی ہے، اللہ کی اور اس کے رسولوں کی اتباع کرنی ہے. اور اس کے بعد تیسری بات کیا ہے؟ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، اور صرف مجھے سے ڈرو. ڈر، خوف صرف اللہ ہی کا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ 3 باتیں ہیں، اس کو یاد رکھنا ہے. یہ سوالات آپ کیا سکتے ہیں. تو آپ پورے تصور اور احساس کا استعمال کرتے ہوئے پڑھیں گے کہ کیا ہم اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد رکھتے ہیں جو اس نے کیے، ان کو سوچتے ہیں، اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں، اور صرف اللہ ہی سے ڈرتے ہیں. تو یہ 3 باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ میں سے کون کروانا چاہے گا؟ آپ لوگ شامل ہو جائیں. اور باقی سب لوگ ساتھ ساتھ جو ہے پریکٹس کریں گے. کائنڈلی سب لوگ ساتھ ساتھ کیا کریں. جی، کون کروانا چاہے گا؟ اگر آپ میں سے سسٹر شہناز اختر. یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل، اذکروا نعمتی اذکروا، تم یاد کرو میری نعمت کو، التی التی، انعمت جو میں نے علیکم. انعام کی تم پر. جزاک اللہ خیر سسٹر. تو اے بنی اسرائیل، تم یاد کرو میری نعمت کو جو میں نے انعام کی تم پر. تو ہم اپنے لیے پیغام لیں گے اللہ تعالیٰ کی جو ہمارے اوپر نعمتیں، اور سب سے بڑھ کر نعمت قرآن اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صورت میں نعمت ملی ہے. اس کے بعد سسٹر سعدیہ نجم، آپ کروائیے آگے. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي، اپنا مائک اوپن کریں سسٹر سعدیہ نجم. وَأَوْفُوا السلام علیکم ورحمۃ بِعَهْدِي. اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَأَوْفُوا اور بِعَهْدِي، تم پورا کرو میرا وعدہ. اوفی بِعَهْدِكُمْ. میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، اور مجھے سے ڈرو. اور مجھ سے ڈرو. اچھا، وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، آخر پہ رکیں گے تو فرحبون، زیر نہیں پڑیں گے. جب رکیں گے تو فرحبون. ٹھیک ہے، نون کو ساکن. تو میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ، اور تم پورا کرو میرا وعدہ تو میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ. اور صرف مجھ ہی سے ڈرو. اور یہ اس میں بڑا زور دیا جا رہا ہے، وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، اور صرف مجھ ہی سے ڈرو. یعنی یہ اردو کی ٹرانسلیشن میں آپ کو نظر نہیں آ رہا، لیکن عربی میں اس میں زور ہے، تاکید ہے کہ صرف مجھ ہی سے ڈرو. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کے رہ گئے ہیں تو نیکسٹ انشاءاللہ جو لوگ کروا چکے ہیں ہینڈ لوور کر دیں، اور جن لوگوں نے نہیں کروایا تو وہ اپنا ہینڈ ریز رکھیں. الحمدللہ. اگلی آیت کو لے لیتے ہیں جلدی سے، پہلے اس کی تلاوت سن لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق اللہ العظیم. اور تم ایمان لاؤ اس کتاب پر جو میں نے نازل کی، وہ تصدیق کرنے والی ہے اس کتاب کی جو تمہارے پاس ہے. اور نہ بن جاؤ تم سب سے پہلے انکار کرنے والے اس کے، اور نہ بیچ ڈالو میری آیات کو تھوڑی قیمت پر، اور مجھ ہی سے ڈرو. تو یہ ہو گیا ہمارا رواں ترجمہ. اب ہم چلتے ہیں ورڈ بائی ورڈ. وہ آمینو، اور تم ایمان لاؤ. آمنا، آمینو. ٹھیک ہے.
तो सॉरी, आमिनु, आमिन ईमान ला, आमिनु ये हम आगे पढ़ेंगे, मजीद फी का किसी तरीके में हम करेंगे। आमिनु तुम ईमान लाओ, बी मा पर जो, यानी उस पर जो, बीमा उस पर जो, अनजल तू मैंने नाजिल की, अनजल तू मैंने नाजिल की। जरा रिपीट करें, वो आमिनु और तुम ईमान लाओ, बीमा उस पर यानी उस किताब पर, अनजल तू मैंने नाजिल की। ये वही है अन अमतु की तरह, अनजल तू मैंने नाजिल की, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है। तो ये मुसद्दिक असल में क्या है, इस्मुल फाइल है, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली। अच्छा, अब कुछ लोग कहेंगे कि तर्जमे से तो नजर आ रहा है मुसद्दिक़न मुअन्नस है, तो क्या आपके ख्याल में ये मुसद्दिक़न मुअन्नस है या मुज़क्कर है? वो तस्दीक करने वाली है, कोई बता सकता है अपना माइक ओपन करके? मुसद्दिक़न ये तो होना चाहिए था मुसद्दिक़तुन, वो तस्दीक करने वाली है। मुसद्दिक़न की मुअन्नस क्या होनी चाहिए थी? मुअन्नस है मुसद सर। मुअन्नस कैसे है? मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली, उर्दू में तो मुअन्नस है, लेकिन यहाँ पे मुसद्दिक़न, मुसद्दिक़तुन तो नहीं है ना, मुसद्दिक़तन तो नहीं है, गोलता तो नहीं है। देखे ना, मुअमिनतन, सही। मुस्लिमतन, हाँ तो ये जी, मुसद्दिक़तन होना चाहिए। ये मुज़क्कर है, तो वही क्यों तो। मुज़क्कर है? और तुम ईमान लाओ ये उस पीछे किताब पर। किताब ये की बात हो रही है ना शायद किताब, साहब, किताब का जी हो रहा है, हाफिज, किताब किताब अरबी की में सर बात हो रही किताब का नाम नहीं, किताब मेंशन नहीं की गई, बीमा से इसको रेफर किया गया शायद अच्छा इसलिए। वही बात है, किताब की बात हो रही है। तो हाफिज भाई, किताब मुज़क्कर है या मुअन्नस है? सर किताब अरबी मुअन्नस में है ना। मुज़क्कर, किताब मुअन्नस कैसे है? अब मुज़क्कर है। अरबी में मुअन्नस, मुज़क्कर है। हाँ सॉरी, उर्दू में मुज़क्कर है। मुअन्नस है, अरबी में मुज़क्कर है। उर्दू में मुअन्नस है, अरबी में हाँ मुज़क्कर है। मुज़क्कर है। ठीक है। वो आपने पढ़ा था ना, जालिकल किताब, ये वो किताब है, जालिका वो तिल का नहीं थी, तिलकल किताब नहीं था, जालिकल किताब ये वो किताब है। तो बहरहाल उर्दू में किताब मुज़क्कर, सॉरी मुअन्नस है, लेकिन अरबी में मुज़क्कर होती है, तो इसलिए ये मुसद्दिक़न जो है ना, ये मुज़क्कर है। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह खैर। तो और तुम ईमान लाओ बिमा उस किताब पर जो अनजल तू मैंने नाजिल की, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है, यानी कुरान की बात हो रही है, वो तस्दीक करने वाली है कुरान, वो किताब किसकी तस्दीक करने वाली है? लीमा उसके लिए जो, लीमा का मतलब क्या है? उसकी जो, किसकी तस्दीक करने वाली है? माकुम, माहू, माहू, माका, मई, माकुम, माकुम का मतलब है तुम्हारे पास, मा था ना साथ या पास, तुम्हारे साथ, यानी यहूदियों से कहा जा रहा है जो तुम्हारे साथ किताब है, तुम्हारे पास जो किताब है उसकी तस्दीक करने वाली है। ठीक है, तो सर रिपीट कीजिए, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है, लिमा उसकी जो, माकुम तुम्हारे पास है, माकुम तुम्हारे साथ है, मुसद्दिक़न लिमा माकुम तस्दीक करने वाली है उसकी जो तुम्हारे पास है। हलिफ, उसके टुकड़े लाजमी कर लिया करें, ली मा दो टुकड़े, माकुम दो टुकड़े, वाला तकूनु और न हो जाओ, ला तकूनु मत हो जाओ, वाला तकूनु और न बन जाओ, न हो जाओ, अव्वलन पहले, उर्दू में अव्वल कहते हैं ना पहला, अव्वल आखिर, अव्वल क्या होता है? पहला, अव्वलन पहला, काफिर काफिर, बिही इसके, यानी पीछे जो किताब की बात होती है, बिही इसके, यानी इस किताब के पहले काफिर, यानी इनकार करने वाले न बन जाओ। तो यहूदियों से कहा जा रहा है ये तो तुम्हारे पास जो किताब है उसमें पहले से लिखा हुआ है, उसकी तस्दीक करने वाली है ये किताब। ठीक है, यानी इस किताब की जो तुम्हारे पास मौजूद है उसकी तस्दीक करने वाली है ये किताब, तो तुम्हें तो चाहिए कि तुम तो पहले जो है इसका वो तस्दीक करो, बजाय इसके कि तुम पहले इनकार करने वाले बन जाओ। तो वला तकूनु और ना बन जाओ, वाला पहले, काफिरिन इनकार करने वाले, भी इसका, अलिफ, वला तश्तरू और मत बेच डालो। इश्तरा इसका मतलब होता है ट्रेड करना, तिजारत करना, तो जब इसके साथ बी आ रहा है, जैसे अगर है बी, तश्तरू भी आयाती, तो इसका मतलब होता है बेच डालो। ठीक है, यानी तिजारत करना। तो वला तश्तरू और न बेच डालो, बी आयाती इसकी आयात, सॉरी मेरी आयात को, बी आयात ई, तो तीन टुकड़े करेंगे, बी को आयात, आयात ई मेरी, मेरी आयात को न बेच डालो, वला तश्तरू भी आयाती और न बेच डालो आयात को मेरी, भी आयाती मेरी आयात को, मतलब समनन कलीला, समनन कहते हैं कीमत को, समनन किसको कहते हैं? कीमत। कलील ये तो उर्दू का लफ्ज है, कलील कहते हैं थोड़ा, थोड़ी, तो समनन कलीला कीमत थोड़ी। रिपीट करें, समनन कलीला कीमत थोड़ी, यानी मेरी आयात को ना बेच डालो
थोड़ी कीमत पर, समनन कलीला, कीमत थोड़ी, समन का मतलब क्या है, कीमत। अच्छा, उर्दू के एक और लफ्ज भी है, सीन से समन, सीन, ये सा है, सा, समन, इसका मतलब है कीमत। और वो जो सीन वाला होता है उसका मानी किसी को आता है ना, वो सूरह यूसुफ में भी आता है ना कि वो जो 7 गायें होंगी वो कैसी होंगी, सिमान, किस तरह था वो वो जो ख्वाब आया था तो सर बताया गया था। रंग कहते हैं, समन सीन रंग से को तो नहीं कहते हैं। नहीं, सीन से, वो सिमान, उसमें सिमान का लफ्ज है। वो कहते हैं मोटी को, यानी वो गायें मोटी हैं, ठीक है ना, वो एक ख्वाब की बात हो रही थी ना। तो बहरहाल सिमान कहते हैं मोटी को, ये सीन से जो था उसका मोटा होता है समन, समन जो सीन से होता है उसका मतलब होता है मोटी, ठीक है। और समन जो होता है ये कीमत होता है, समन साफ है। तो बहरहाल समन कलीला, कीमत थोड़ी, समन कलीला कीमत थोड़ी, तो मेरी आयत को ना बेच डालो थोड़ी कीमत पर। वह और इजाजा, मुझी से, फत्तकूनी, ये उसी तरह फरहबूनी की तरह है। फा तो इत्तकू, डरो, नी, मुझसे, तो 3 टुकड़े गए। फा इत्तकू नी, तो डरो मुझी से, व इय्या फत्तकून, और मुझी से डरो। तो यहाँ पे इत्तकून का मतलब क्या है, सिर्फ अल्लाह ताला से डरना, कि मुझसे कोई ऐसा काम ना हो जाए जिससे अल्लाह ताला नाराज हो जाए, यानी हर वक्त बचते रहना। तकवा से याद रखेंगे ना, परहेजगारी, बचना, तो सिर्फ मुझी से डरो। आलिम, अब यहाँ पर भी 4 आयात, 4 बातों का हुक्म दिया जा रहा है। पहले क्या है कि कुरान पर ईमान लाओ, वो आमीन बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा। और दूसरी बात क्या है, वला तकूनु अव्वल काफिरिन भी, सबसे पहले इनकार करने वाले ना बन जाओ। यानी तुम तो तौरात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के ताल्लुक को पहले से ही जान चुके, तुम्हारी किताब में लिखा हुआ है। तो तुम्हें तो सबसे पहले उन पर, उनके लाए हुए पैगाम पर ईमान लाना चाहिए, यहूदियों को, ठीक है। तो तुम पहले काफिर न बनो, पहले इनकार करने वाले तुम्हें तो बनने ही नहीं चाहिए। तो दूसरा ये इसमें बात हो गई। अब तीसरी बात क्या हो रही है, वला तशतरू भी आयात समन कलिया, यानी मेरी आयत को थोड़ी कीमत पर, यानी दुनिया के फायदे की खातिर मसालियत, यानी कंप्रोमाइज ना करो, मेरी आयत को ना बेचो, यानी तुम्हें पता ही है तो फिर भी आप बेच रहे हो दुनिया के जो है उसकी फायदे की खातिर। तो यहाँ पे वही बात हो रही है, या फत्तकून, और सिर्फ अल्लाह ही से डरो, यानी हमें हर वक्त डरते रहना चाहिए कि मेरी किसी बात से अल्लाह ताला नाराज ना हो जाए। तकवा, परहेजगारी, ये भी लाजमी है। तो ये 4 बातें थी, इसको भी आपने याद कर लेना है, और तसव्वुर और इखलास के साथ पढ़ लेते हैं। सिस्टर मिसेस अजहर आप करवाइए, वो आमिनु बिमा अनजलतु, अपना माइक ओपन कीजिए सिस्टर मिसेस अजहर, अजहर। कोई एक करवा ले, 2 माइक्स ओपन है। और तुम ईमान लाओ और तुम ईमान लाओ उस पर जो मैंने नाजिल किया, बिमा अनजलतु, जो मैंने नाजिल किया, मुसद्दिकन, वो तस्दीक करने वाली है लिमा मआकुम, उसकी जो तुम्हारे पास है। यानी उस किताब की जो तुम्हारे पास है। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर, अपना हैंड ओवर करते, माइक बंद कर दे। सिस्टर शहनाज अख्तर, वला तकूनु, और ना बन जाओ तुम अव्वला काफिरिन बिही, पहले इनकार करने वाले इसके, वला भी तश्तरु, इसके, इसके, वला और तश्तरु ना बि बेच आयाती डालो मेरी आयत को समनन कलीला, थोड़ी कीमत पर, व इय्याया फत्तकून, और मुझे से फत्तकून डरो। डरो। जज़ाकल्लाह खैर। तो और तुम ईमान लाओ उस किताब पर जो मैंने नाजिल की, वो तस्दीक करने वाली है उस किताब की जो तुम्हारे पास है, और न बन जाओ सबसे पहले इनकार करने वाले, और न बेच डालो मेरी आयत को थोड़ी कीमत पर, और सिर्फ मुझी से डरो। आलिम, अल्हम्दुलिल्लाह। आखिरी ले लेते हैं आज की आयत। तो ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون और मत मिलाया करो हक को बातिल के साथ, और मत छुपाओ हक को हालांकि तुम उसे जानते हो। वला तलबिसु, और मत मिलाओ, ला तलबिसु, मत मिलाओ, अल हक्का, हक को, बिल बातिली, बातिल के साथ। तो जरा रिपीट कीजिए, वला तलबिसु, और मत मिलाओ, अल हक्का बिल बातिली, हक को बातिल के साथ, अल हक्का बिल बातिली, हक को बातिल के साथ, वला तलबिसुल हक्का बिल बातिली, और मत मिलाओ हक को बातिल के साथ। अलिफ, वतक तुमु, और छुपाओ। अच्छा, यहाँ पे जो तुमु है ना, इसका माना तो ये है ना, तक तुमु आपको नजर आ रहा है तो ला नहीं है इसके साथ। तो ये आप यूं समझिए कि इसमें ला जो है ना, ये जो पीछे ला था ना,
یہ اسی کا اثر چل رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ لا اس میں انڈرسٹوڈ ہم سمجھیں گے. یہ جو لا تھا ولا تلبسو, تو اصل میں یہ تھا ولا تکتمو. ٹھیک ہے, تو آپ پڑھیں گے اس کو تکتمو, لیکن اس کو یوں سمجھے کہ لا کا اثر پیچھے والے کا چل رہا ہے. یہ واو جو ہے یہ کنیکٹ کر رہا ہے, یہ واو اس لا کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہے یہ والا, یعنی ولا تلبسو اور مت ملاؤ, اور ولا تکتمو اور مت چھپاؤ. تو لا کا اثر وہی چل رہا ہے, تو لکھنا نہیں ہے لیکن لا اس کا وہی پچھلا اثر آ رہا ہے. اور مت چھپاؤ, کس کو مت چھپاؤ؟ الحق, حق کو. تو الحق کے اوپر جو زبر ہے وہ بتا رہے ہیں کہ حق کو, یہ آبجیکٹ ہے, اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو ولا تکتمو, ریپیٹ کرے ذرا, ولا تکتمو اور مت چھپاؤ, الحق, حق کو, وانتم, حالانکہ تم. تو یہ واو یہاں پہ اس کا مطلب حالانکہ یا جب کے ہوگا. تو واو کی میننگ ہم نے اور بھی پڑھی تھی نا, جیسے واو کا مطلب ہے اور, واو کا مطلب قسم ہے. تو واو کا تیسرا میننگ بھی یاد رکھ لیں, واو کا مطلب حالانکہ یا جب کے, یہ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, حالانکہ جب کے ایک ہی مطلب ہے, حالانکہ کہیں یا جب کے کہیں, دونوں کہہ سکتے ہیں. یہاں پہ واو حالیہ ہے, یعنی حالانکہ, وانتم, حالانکہ تم, تعلمون, جانتے ہو, وانتم تعلمون, حالانکہ تم جانتے ہو, یعنی تم اس حال میں ہو کہ تم جانتے ہو. تو ذرا ریپیٹ کیجیے. اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ, اور مت چھپاؤ حق کو حالانکہ تم جانتے ہو, یعنی اس حق کو جانتے ہو پھر بھی تم اس میں گڑبڑ کر رہے ہو, اس کو چھپا رہے ہو. اس آیت میں دو کاموں سے روکا گیا ہے, یعنی لا کا صیغہ ہے. بنی اسرائیل کے علماء لوگوں کو دین اسلام کو قبول کرنے سے روکنے کے لیے یہ دو کام کرتے تھے. کون سے؟ اگر کسی کو تورات کا تھوڑا بہت علم ہوتا تو وہ تورات میں بیان کی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ علامتیں دیکھتا, تو وہ اس حق کے ساتھ باطل کو ملا کر اسے شک میں ڈال دیتے, گڑبڑ کر دیتے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ فیوز ہو جائے. اور دوسرا کام کیا کرتے تھے, اگر کسی کو تورات کا بالکل ہی علم نہ ہوتا تو وہ تورات میں بیان کردہ جو پیشن گوئیاں تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, اس سے بالکل چھپا کے رکھتے تھے, یعنی وہ چھپاتے تھے, اور اسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان لوگوں کو کچھ نہیں بتاتے تھے. تو یہ دو کام کرتے تھے, حق کو باطل کے ساتھ ملاتے اور حق کو چھپاتے تھے, اور یہ ہمیشہ علماء سو کا کام ہے. چلیں جی, تو ریپیٹ کر لیتے ہیں. ولا تلبسو, اور مت ملایا کرو, ولا تلبسو اور مت ملایا کرو, الحق بالباطل, حق کو باطل کے ساتھ, وتکتمو, اور مت چھپاؤ, الحق, حق کو, وانتم تعلمون, حالانکہ تم سب جانتے ہو اسے. علم. تو ترجمہ ہمارا ہو گیا الحمدللہ. اب اس بات کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں. ان آیت میں بنی اسرائیل سے اگرچہ خطاب ہے, لیکن اس میں ہمارے لیے بھی بہت اہم پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو بے شمار احسانات کیے ہیں, خاص طور پر قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسی نعمت, تو اس کو ہم نے یاد کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی ان احسانات کو. اور اللہ کی عہد کو یاد رکھیے. کون سا ہے؟ کہ صرف اسی کی عبادت کرنی ہے, اسی کی اطاعت کرنی ہے, اس کے رسولوں کی پیروی کرنی ہے, اور اس کے پیغام کو پھیلانا ہے. اور صرف اللہ ہی کا خوف دل میں ہو, وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ, صرف اللہ سے ڈریں, اسی کا خوف ہو, اسی کا روب ہو, اسی کا دبدبہ ہو, نہ کہ معاشرے یا کلچر کا یا لوگوں کا یا کسی اور کا. اور قرآن کی حقوق کو ادا کیجیے, قرآن پہ ایمان لائیے, اور اللہ کے حکم کے مقابلے میں کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی مصالحت نہ ہو. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. اور اس کے بعد آخری بات کیا ہے؟ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. حق کو باطل کے ساتھ یا سچ کو جھوٹ کے ساتھ نہ ملائیے, اور نہ ہی حق کو چھپائیے. تو یہ ہمارے لیے پیغام ہے, اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں گے, کیونکہ یہ بات ہو رہی تھی یہاں پہ ذکر کی کہ اللہ کو یاد کرو, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. ٹھیک ہے, اور عبادت کی بات ہو رہی تھی, اللہ سے ڈریں گے تو اس کی سچی عبادت کریں گے. تو یہاں سے بہترین دعا کیا ہے, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ مدد کر میری تیرا ذکر کرنے پر, تیرا شکر کرنے پر, تیری اچھی عبادت کرنے پر. تو اس دعا کو ہر نماز کے بعد لازمی پڑھا کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زور دے کے کہا تھا کہ ہر نماز کے بعد اس کو لازمی پڑھیں. احتساب کریں گے اس حوالے سے. پیغام کیا ہے, پلان کیا ہو سکتا ہے کہ میں ہر مہینہ انشاءاللہ دعوت کے موضوع پر کم از کم ایک چھوٹی ویڈیو دیکھوں گا یا کوئی مضمون پڑھوں گا, تاکہ میں دوسروں کے سامنے اسلام کی صحیح تصویر پیش کر سکوں. کیونکہ یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ جن کے پاس علم تھا وہ اس میں گڑبڑ کر دیتے تھے حق و باطل کے ساتھ, یا چھپاتے تھے. تو ہم کیا کریں گے, دوسروں کے سامنے اس کی الٹ کرنا ہے نا اس سے, تاکہ اللہ تعالیٰ سے ہم ڈرتے رہیں, اللہ تعالیٰ سے جو ہے اس سے کی ناراضگی سے بچتے نہ ہو, ہم بچتے رہیں اس چیز سے. تو ہم کیا کریں گے, لوگوں تک صحیح پیغام پہنچائیں گے. اس کا الٹ یہ ہوگا, ٹھیک ہے, جو وہ کرتے تھے. تو یہ پیغام ہو سکتا ہے. اسماء اور افعال کو دیکھ لیتے ہیں. اور نعمتی, نعمت اس کی جمع کیا ہوگی؟ نعم. نعمت جمع نعم. ٹھیک ہے, اس کو یاد کرنا ہے, نیا یہ لفظ ہے. اور اس کے بعد ہے قلیلاً, قلیل کہتے ہیں تھوڑے کو, تو اس کا الٹ کیا ہوگا؟ اپوزٹ, کثیر. قلیل تھوڑا, کثیر زیادہ, قلیل تھوڑا, کثیر زیادہ. تو ریپیٹ کیجئے, نعمہ کی جمع نعم, قلیل کا الٹ
कसीर, कलील का उलट कसीर। अल्हम्दुलिल्लाह। तीन उर्फ वाले सेहतमंद अफआल फतह, नसरा, दरबा, सामिया के पैटर्न पे। उज़कुरू, ये तो आप जानते हैं, टीपीए करें सब लोग। उज़कुरू, याद करो, तुम सब याद करो। तो हम QC1 में पढ़ चुके थे नसरा के बाब से। ज़करा, उसने याद किया। यज़कुरु, उज़कुर, ज़ाकिरुन, यज़कुरु उज़कुर। मज़कूरुन, ज़िक्रुन। ठीक है, ये तो बहुत इजी था ना। ज़करा, यज़कुरु, उज़कुर, ज़ाकिर, मज़कूर और ज़िक्र। और उसके बाद है फरहबूनी, तो इरहबू, टीपीए करें, डरो, तुम सब डरो। इरहबू, जिन लोगों ने ये टीपीए किया वो ठीक है, इरहबू, तुम सब डरो। तो इसको अगर सामिया के पैटर्न पे लेके जाएं, राहिबा, वो डरा। तो जरा मेरे साथ, चूंकि टाइम थोड़ा, तो हम ग्रामर पार्ट को भी कर ले, मेरे साथ जरा दोहराना है पहले अफाल की चाबियां। राहिबा, यरहबू, इरहब। राहिबा, यरहबू, इरहब। राहिबुन, मरहूबुन, रहबतुन। एक दफा फिर, राहिबुन, मरहूबुन, रहबतुन। मेरे साथ छह की छह चाबियां साथ मिलके। राहिबा, यरहबू, इरहब, राहिबुन, मरहूबुन, रहबतुन। तो वो डरा सामिया की बाप से। ला तलबिसु, टीपीए करें। ला तलबिसु, मत मिलाओ। ला तलबिसु, मत मिलाओ। उसने मिलाया, लबसा, दोहराबा की तरह करेंगे। तो लबसा, यलबिसु, इल्बिस। लबसा, यलबिसु, इल्बिस। लाबिसुन, मलबूसुन और लबसुन। लाबिसुन, मलबूसुन, लबसुन। एक दो फिर मेरे साथ साथ। लबसा, यलबिसु, इल्बिस। लाबिसुन, मलबूसुन, लबसुन। अच्छा, एक और भी है, लिबास होता है ना, जो लिबास पहनना, उसकी रहते लबसा नहीं बल्कि लबिसा, सामिया की तरह होता है वो। लबिसा, यलबसु, इल्बस, वो और है, वो है लिबास पहनना, पोशाक पहनना। ये लबसा है मिलाना, उसने मिलाया। तो ये दाराबस है, लबसा यलबिसु। ठीक है, इसको कंफ्यूज नहीं, इसको गड़बड़ नहीं करना। ये लबसा यलबिसु है, मिलाना। अगर उसको देखें तो वो लबिसा यलबसु है, समय की तरह। तो इसको रिपीट कर ले, ज़करा यज़कुरु, और राहिबा यरहबु, राहिबा वो डरा, यरहबु, लबसा यलबिसु, लबसा उसने मिलाया। चले, तीन हूफ वाले सेहतमंद अफआल और कौन से आ रहे हैं? तक्तुमु, असल में था ला तक्तुमु, मत छुपाओ। उसने छुपाया, कतमा, कतमा यक्तुमु उक्तुम। कतमा यक्तुमु उक्तुम। कातिमुन मक्तूमुन कितमानुन। कातिमुन मक्तूमुन कितमानुन। कतमा यक्तुमु उक्तुम। कातिमुन मक्तूमुन कितमानुन। नसर बाब से कतमा यक्तुमु। और तालमुन, ये तो आप जानते हैं, तालमुन तुम सब जानते हो। तो अलिमा, उसने जाना, सामिया की तरह। अलिमा यअलमु, इअलम। अलिमा यअलमु, इअलम। आलिमुन, मअलूमुन, इल्मुन। आलिमुन, मअलूमुन, इल्मुन। अलिमा यअलमु, इल्म। आलिमुन, मअलूमुन, इल्मुन। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह। और तीन हरूफ वाले कमजोर अफाल को देख लेते हैं। ला तकूनु, टीपीए करें। ला तकूनु, मत बन जाओ, मत हो जाओ। तो वो हुआ काना, काला की तरह है। काना यकूनु कुन। काइनुन डैश कौन, ये तुम काफी बार कर चुके हैं। काला के वजन पे तो कोड का होगा, और नसरा बाप से, काना यकूनु बाप नसरा से। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारा कुरान पार्ट हुआ, कुछ सेकंड्स की ब्रेक, और फिर उसके बाद हम ग्रामर पार्ट को कंटिन्यू। जी, तो हमारा दूसरा पार्ट है ग्रामर पार्ट, सफा 6 इशारा बी के साथ की ग्रामर, जिसमें हम फेर लेंगे अल्लमा। अल्लमा कुरान में 42 टाइम है, यानी ये अल्लमा बजाते खुद 42 बार कुरान में है। ये एक वर्ड क्लाउड फिगर है। इसमें जो लफ्ज आपको जितना बड़ा नजर आएगा, वो उतना ज्यादा कुरान में आएगा। जैसे कज़्ज़ब आ रहा है, तो ये सबसे ज्यादा कुरान में है। इस तरह नज़्ज़ल आ रहा है, तो जो लफ्ज जितना बड़ा आपको नजर आ रहा है, वो कुरान में उतना ज्यादा आया है। ठीक है, तो ये बता रहा है, इसको कहते हैं वर्ड क्लाउड फिगर। और अगर आप देखें तो अल्लमा के पैटर्न पे, अल्लमा के वजन पे 1600 अल्फाज आए हैं। तो ये बहुत अहम है। ठीक है, हमने QC1 में सेहतमंद अफाल किए थे, फतह, नसरा, दौरा, सामिया। QC2 में हमने किए कमजोर अफाल। ठीक है, वहाबा, वाहदा, काला, जादा, और इसी तरह दा, हदा वगैरह। और जन्नदुल्लाह, ये भी QC2 में किए, हमजा वाले अफाल किए। तो ये सारे जो अफाल थे, ये कौन से थे, इसको याद रखना है। ये 3 लेटर वाले थे, 3 हरूफ वाले थे। अगर आप माजी की चाबी देखें ना, फतह, नसरा, दौरा, सामिया, 3 लेटर। वहाबा, वादा, काला, जादा, दादा, 3 लेटर। जन्नतल्ला, 3 लेटर। हमजा वाले देखिए, 3 लेटर। तो तमाम के तमाम। अच्छा यूनुस भाई, आप बेशक नमाज का टाइम है तो आप चला जाया करें,
آپ کوئی بات نہیں، آپ ریکارڈنگ بعد میں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ 3 حروف والے افعال تھے سارے. اب ہم سیکھیں گے وہ افعال جن کے 3 حروف والے مادے میں زیادہ حروف آ جائیں، یعنی مزید. مزید ہوتا ہے نا، زیادہ کر دیا جائے تو 3 حروف میں بڑھا دیا جائے، زیادہ کر دیا جائے، اضافہ کر دیا جائے. مثلا آپ نے سیکھا تھا سامعہ، تو سامعہ کے وزن پر عالمہ ہے، سالمہ ہے. تو ان کی مزید فی قرآن میں بہت ہیں. جیسے عالمہ 3 حرفی ہے، تو اس سے علمہ اضافہ کیا ہو گیا؟ تشدید، یعنی شد زیادہ ہو گئی. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک لفظ ہے سلمہ، 3 لیٹر کا ہے، تو سلمہ سے اسلمہ اضافہ کس کا ہو گیا؟ شروع میں حمزہ. تو یہ اسی طریقے سے کچھ مثالیں ہیں. اسی کو مزید فی کہتے ہیں، کوئی نئی چیز نہیں ہے. اچھا، مزید فی کو بتانے سے پہلے آپ کی تھوڑی سی موٹیویشن اور آپ کی شوق کو بھی، اور آپ کو تھوڑا سا آسان کرنے کے لیے، مزید فی کا ذرا میم ہٹا دیں اور اس کی جگہ لام لگا دیں، تو آپ کے خیال میں یہ کیا بن جائے گا؟ مزید فی ذرا بتائیے جلدی سے. میم کو ہٹا کے لام لگا دیں. لذیذ فی. لذیذ فی. تو یہ لذیذ فی ہے، یہ مزید فی نہیں ہے، یہ لذیذ ہے. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ بہت آپ کو مزہ آئے گا اور بہت ایزی ہے. ٹھیک ہے، تو پریشان نہیں ہونا. اس کو مزید فی کی وجہ ہم لذیذ فی کہیں گے. ٹھیک ہے، یہ انشاءاللہ لذیذ ہوں گے. تو یہ جو مزید فی ہیں یہ عربی میں بہت سارے ہیں. اچھا، آپ کی کتاب میں یہ دیا گیا ہے، عربی میں مزید فی کتنے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ عربی میں کتاب سے پڑھا ہے کسی نے؟ عربی میں مزید فی کتنے ہیں؟ 5. نہیں، 5 تو ہم لے رہے ہیں نا، پہلے ہم 5 کو، ہم اس کورس میں 5 لے رہے ہیں ابھی پہلے. عربی میں مزید فی 14 ہے، یہ آپ کی بک میں موجود ہے. اچھا، سسٹر سعدیہ نعیم نے ماشاءاللہ بتا دیا. عربی میں مزید فی 14. یہ آپ کا سوال ہے، ورک بک کا ہے یا کسی کا؟ تو عربی میں مزید فی کی ٹوٹل تعداد کتنی ہے؟ 14. لیکن ہم پہلے 5 لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی ہم 5 پڑھ رہے ہیں، آگے پڑھیں گے اور، لیکن ابھی ہم 5 کر رہے ہیں، تو ٹوٹل 14 ہے. ہم نے کہا تھا ابھی ہم 5 پڑھ رہے ہیں، تو 5 کو یاد کرنے کے لیے مزید فی کو 2 فقرے ہم یاد کریں گے. تو پہلا فقرہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے علامہ حاسبہ اسلمہ سیکھنا ہے، تو ہم پہلا فقرہ کیا کرتے ہیں میرے ساتھ ذرا. اچھا، یہاں پہ تھوڑا سا فقرے کو ہم چینج کریں گے. ہم نے کہا تھا کہ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے، تو ہم اہمیت کو لے لیتے ہیں ابھی. ٹھیک ہے، یا بنیادوں میں سے بھی ہو سکتا ہے. تو میں کہتا ہوں، آپ نے مجھے سننا ہے اشارہ کرتے ہوئے. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے مائک بند کر رکھتے ہوئے. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ حاسبہ اسلمہ. علامہ حاسبہ اسلمہ. تو تعلیم سے علامہ، محاسبہ سے حاسبہ، اسلام سے اسلمہ. تو یہ فقرے سے یاد رکھیں. ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر ریپیٹ کریں. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ حاسبہ اسلمہ. تو یہ ایک فقرے سے آپ کو فعل کا نام اور ماضی کی چابیاں آپ کو یاد ہو جائیں گی، 3 افعال کی. اب ایک اور ہم لے لیتے ہیں آگے فقرہ، اس سے 2 اور یاد کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، کون سے؟ اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف استغفرا. ایک دفعہ پھر، اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف استغفرا. تو یہ 2 فقرے آپ اس سے 5 مزید فی کے افعال کی چابیاں سیکھ سکتے ہیں، فعل کا نام اور ماضی کی چابیاں. تو ایک دفعہ مکمل کو ریپیٹ کر لیتے ہیں. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ حاسبہ اسلمہ. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف استغفر علم. تو یہ 2 جملے یاد کر لیں تو 5 مزید فی افعال کی یہ چابی ہمیں یاد ہو جائیں گی. تو آج کا سبق کیا ہے؟ علامہ. تو اس میں اضافہ کیا ہے، مزید کیا ہے، زیادتی کیا ہے؟ تشدید ہے، یہ لام کے اوپر، تو بیچ میں تشدید زیادہ ہے. اچھا، یہ تشدید اس طرح زیادہ ہے کہ یہ جس لفظ کے اوپر تشدید ہوتی ہے وہ لفظ 2 دفعہ ہوتا ہے. تو ایکچولی علامہ میں لام اضافی آ گیا ہے. ایک تو عین لام میم اس کا روٹ لیٹر نا، عین لام میم، ایک لام اضافی ہے جو تشدید والا ہے. علامہ کسی کے فعالہ کی طرح ہے، آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا. اسی طرح ہی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے، بس تھوڑی سی تبدیلی ہے. اور اس میں تبدیلی کیا ہے؟ صرف تشدید کی تبدیلی ہے، شد کی تبدیلی ہے. جیسے عالمہ تھا تو علمہ، لام کے اوپر تشدید آ گئی، وہی آگے چلے گا. او تا تو تم نا، بس علمہ اس نے سکھایا. تو ذرا ترجمہ کریں، علمہ اس نے سکھایا. یہ تو ہم جانتے ہیں نا کہ خیرکم من تعلم القرآن، تم میں سے بہترین وہ جو قرآن کو سیکھے، وعلمہ اور سکھائے، اس کو. تو علمہ تو ہم پہلے ہی جانتے ہیں، علمہ اس نے سکھایا. علمو ہم سب نے سکھایا. علمتا آپ نے سکھایا. علمتو میں نے سکھایا. علمتم آپ سب نے سکھایا.
अल्लमना हम सब ने सिखाया। तो जरा मेरे साथ तर्जमा करना है और अरबी में पढ़ना है। अल्लमा उसने सिखाया, अल्लमू हम सब ने सिखाया, अल्लमता आपने सिखाया, अल्लमतु मैंने सिखाया, अल्लमतुम आप सब ने सिखाया, अल्लमना हम सब ने सिखाया। आप में से कौन करवाना चाहेगा? जल्दी से हैंड रेज करें जो करवाना चाहे। ये टेबल एक किसी एक से करवाते हैं। सिस्टर सादिया नजम आप करवाइए। अल्लमा उसने सिखाया, अल्लमू सबने सिखाया, अल्लमता आपने सिखाया, अल्लमतु मैंने सिखाया, अल्लमतुम आप सबने सिखाया, अल्लमना हम सब ने सिखाया। हम सब ने सिखाया। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। तो लाम के ऊपर तशदीद है तो उसको जोर देके पढ़ेंगे। अल्लमा, अल्लमु, इन लाम पे थोड़ा सा रुक के उसको अल्लमा, अल्लमु, अल्लमता, अल्लमतु, अल्लमतुम, अल्लमना। जज़ाकल्लाह खैर। आगे कुछ दो लोग हम ले लेंगे जो सवाल जवाब कर लेंगे ताकि हमारा ये जहन में अच्छे से बैठ जाए, जुबान पे जारी हो जाए। कुरान सीख रहे हैं ना, तो कुरान सीखने के लिए प्रैक्टिस करनी है। तो दो लोग मेरे साथ आ जाएं, सिस्टर मिसेस अजहर और सिस्टर शहनाज अख्तर। तर्जमा तो मैं आता ना, अल्लाह उसने सिखाया, अल्लाह उन सब ने सिखाया। तो सिस्टर मिसेस अजहर आप सवाल करेगी, सिस्टर शहनाज आप जवाब देगी, बाकी हम सब आपके साथ करेंगे जी। هل علم नाम अल्लमा, هل علموا علموا नाम नाम अल्लमू, एक्सीलेंट। तो अल्लामा उसने सिखाया, अल्लामा उसने सिखाया। हल अल्लमू क्या उन सब ने सिखाया? नाम अल्लमू जी हाँ, उन सब ने सिखाया। तो बहुत आसान है, उसने सिखाया उन सब ने सिखाया, कोई चेंज नहीं है। चेंज कहाँ भी होगी? जब मैं आपसे कहूंगा हल अल्लमता क्या तूने सिखाया, आप कहेंगे नाम अल्लमतु। मैं कहूंगा हल अल्लमतुम क्या आप सबने सिखाया, आप कहेंगे नाम अल्लमना। बहुत आसान है। तो कौन करवाना चाहेगा? मैं सवाल कर लेता हूँ और आप करवाएंगे। तो बाकी सब लोग साथ साथ आपने अपना इशारा करना है। सिस्टर शहनाज अख्तर चले आप करवाइए। हल अल्लमता इशारा करते हुए जवाब दे। नाम अल्लमतु, हल अल्लमतुम। नाम अल्लमना, नाम अल्लमना। एक्सीलेंट। तो क्या आपने सिखाया? जी हाँ मैंने सिखाया। क्या आप सबने सिखाया? जी हाँ हम सबने सिखाया। तो बस वही है, ता का जवाब तू के साथ, तुम का जवाब ना के साथ। तो अल्लम था, अल्लम तू, अल्लम तुम, अल्लमना। तो जिसका टेबल पक्का है ना, अल्लम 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 था अल्लम तू, तो यहीं से पता चल रहा है। अल्लम आपने सिखाया, अल्लम तू मैंने सिखाया, अल्लम तुम अल्लमना, तो टेबल के अंदर ही सवाल जवाब आ गया। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या सिखाया? कुरान। तो हल अल्लमा क्या उसने सिखाया? अल कुराना कुरान को। तो कुरान के ऊपर जो जबर है ये बता रही कि ऑब्जेक्ट कुरान को सिखाया जा रहा है। नाम अल्लमा अल कुराना जी हाँ उसने सिखाया कुरान को। हल अल्लमू अल कुराना क्या हम सब ने कुरान को सिखाया? नाम अल्लमू अल कुराना जी हम सब ने कुरान को सिखाया। मैं कहता हूँ हल अल्लमता क्या तूने सिखाया अल कुराना, आप अपनी तरफ इशारा करके जवाब दे। नाम अल्लमतु जी हाँ मैंने सिखाया अल कुराना कुरान को। और हल अल्लमतुम क्या आप सबने सिखाया अल कुराना, तो जवाब क्या होगा? नाम علمنا अल्लमना, القرآن अल्लमना अल कुराना जी القرآن हाँ हम सबने सिखाया कुरान को। तो ये क्यों आपको अरबी बोलचाल बार बार दी जा रही है? ताकि आप इतनी प्रैक्टिस करें कि आपकी जुबान पे ये चढ़ जाए, रवां हो जाए, आपके दिमाग के अंदर ये बैठ जाए। अल्लमा अल्लमु अल्लमता अल्लमतु, तो ये इसलिए इसकी प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, बाद में आपने प्रैक्टिस करनी है लाजमी। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लमा उसने सिखाया, तो वो सिखाता है, मुजारे होगा युअल्लिमु। इससे पहले हम पढ़ते थे वो थोड़ा सा कुछ और था, यहाँ पे थोड़ी सी चेंज है। आप पढ़ते थे फतहा यफ्तहु, तो ये या के ऊपर पेश आ गई। यफ्तहु में या के ऊपर जबर थी, तो ये बस इसको याद रखना है, यू यू। ठीक है, पेश को याद रखना है शुरू में यू। और अल्लिमु लाम के नीचे जेर आ गई, यू अल्लिमु। ठीक है, यू अल्लिमु। तो इसको जरा मेरे बात 3 दफा रिपीट करें ताकि आपकी जुबान पे ये चाबी बैठ जाए। क्योंकि चाबी आ जाए ना फेल मुजारे की, तो आगे तो खुल जाएगा। तो युअल्लिमु वो सिखाता है, युअल्लिमु वो सिखाता है, युअल्लिमु वो सिखाता है। तो इसको रिपीट करना है। युअल्लिमु मालूम हो गया, तो आगे तो उसी तरह युअल्लिमुना वो सब सिखाते हैं। तो अल्लिमु आप सिखाते हो, वो अल्लिमु मैं सिखाता हूँ, तो अल्लिमुना आप सब सिखाते हैं, नुअल्लिमु हम सब सिखाते हैं। तो जरा मेरे बात दोहराइए 2 दफा। युअल्लिमु युअल्लिमुना, युअल्लिमु युअल्लिमुना, युअल्लिमु युअल्लिमुना। नेक्स्ट, तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमुना नुअल्लिमु, तुअल्लिमुना नुअल्लिमु, तुअल्लिमुना नुअल्लिमु। जी, कौन करवाना चाहेगा?
सिस्टर मिसेस अजहर, तर्जमे के साथ इशारे करते हुए बाकी सब लोग साथ काइंडली। सिस्टर मिसेस युअल्लिमु युअल्लिमुना वो सब सिखाते हैं, तुअल्लिमु आप सिखाते हैं, उअल्लिमु मैं सिखाता हूँ, तुअल्लिमुना आप सब सिखाते हैं, नुअल्लिमु हम सब सिखाते हैं। जबरदस्त माशाल्लाह। तो युअल्लिमु युअल्लिमुना, तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमुना नुअल्लिमु। अच्छी प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि अभी आपसे सवाल जवाब होने ना, तो इसको जरा देख भी ले और एक दफा पढ़ भी ले। जब आपसे कहूंगा ना कि हल तुअल्लिमु, तो आप जवाब देंगे नाम उअल्लिमु, तो तुअल्लिमु का जवाब उअल्लिमु, तुअल्लिमुना का जवाब नुअल्लिमु, तो ये आपको जवाब आता हो। ठीक है, तो चले हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो सवाल है हल युअल्लिमु, क्या वो सिखाता है? तो सब लोग जवाब दें, क्या जवाब होगा? जी हाँ, वो सिखाता है। नअम युअल्लिमु नाम युअल्लिमु। हल नअम युअल्लिमुना, क्या वो सब सिखाते हैं? नअम युअल्लिमु नाम युअल्लिमुना, जी हाँ वो सब सिखाते हैं। तो अगर सवाल करना हो तो आप सवाल कीजिए, क्या आप सिखाते हो? एक ही बात हो रही है, क्या तू सिखाता है, आप सिखाते हो। हल हल هل हल تعلم तुअल्लिमु तुअल्लिमु, एक्सीलेंट। क्या तू सिखाता है? नाम, जी हाँ मैं सिखाता हूँ। नअम نعم अअल्लिमु तुअल्लिमु, तो तुअल्लिमु उअल्लिमु। अब परेशान नहीं होना, क्योंकि अभी हमारा नया नया टेबल है, तो जितनी प्रैक्टिस होगी ना, तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमु उअल्लिमु, अच्छी प्रैक्टिस करेंगे, जुबान पे चढ़ जाएंगे तो इजी हो जाएंगे। तुअल्लिमु आप सिखाते हो, उअल्लिमु मैं सिखाता हूँ। हल तुअल्लिमुना, क्या तुम सब सिखाते हो? नाम नुअल्लिमु नुअल्लिमु, एक्सीलेंट। तो जरा रिपीट कीजिए, तुअल्लिमु का जवाब उअल्लिमु, नुअल्लिमु उअल्लिमु। तुअल्लिमुना का जवाब नुअल्लिमु, नुअल्लिमु एक्सीलेंट। तुअल्लिमु उअल्लिमु, तुअल्लिमुना नुअल्लिमु, युअल्लिमु युअल्लिमुना तो कोई चीज नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या सिखाता है? हल युअल्लिमु अल कुरान, वो कुरान को सिखाता है। क्या वो कुरान को सिखाता है? नाम युअल्लिमु अल कुरान, जी वो कुरान को सिखाता है। हल युअल्लिमुना अल कुरान, क्या वो कुरान को सिखाते हैं? नाम नाम युअल्लिमुना अल युअल्लिमु कुरान। बहुत इजी है, वो सिखाता है, वो सिखाता है, कोई चेंज नहीं होगा। जब बात होगी आपकी, तो सवाल होगा हल तुअल्लिमु अल कुरान, क्या आप कुरान सिखाते हो? एक ही बात हो रही है। तब के हम कहते हैं ना, आप किसी को अदब से बुलाना हो, तू तो नहीं कहते ना कि तू सिखाता है, तो वो बेअदबी का अवसर, इसलिए हम कहते हैं आप सिखाते हो। तो तुअल्लिमु अल कुरान, आप क्या कहेंगे? नाम उअल्लिमु, उअल्लिमु उअल्लिमु अल अल कुरान, जी हाँ मैं कुरान सिखाता हूँ। हल तुअल्लिमुना अल कुरान, क्या तुम सब कुरान सिखाते हो? नाम नअम नुअल्लिमु नुअल्लिमु अल अल कुरान कुरान। तो ये देने का मकसद ये है कि आप प्रैक्टिस करें, कुरान समझना आसान हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लमा युअल्लिमु, तो हम जान गए चाबियां। अमर बनाने, तू सिखा, तो हम कहते थे जब कोई टेबल पढ़ते तो मैं आपसे क्या कहता हूँ कि आप क्या करें? याद है किसी को कि इसको क्या करें? अल्लिम अल्लामा अल्लिम, अल्लिम अल्लिम। ये तो अमर जारा हमें के पहले याद है गुलाम कि को सिखा, सिखा दो। अल्लिम सिखा, ये तो हम पहले ही जानते हैं अल्लिम। तो करना क्या है, ये जो माजी का अल्लमा था ना, उसके आखिर पे सुकून कर दे, मीम के ऊपर जो जबर थी उसको सुकून से बदल दे, और आखिरी से पहले पे जेर लगा दे। आखिरी पे सुकून, आखिरी से पहले जेर, तो ये बन जाएगा अल्लिम, सिखा। अल्लिम सिखा। और ज्यादा को हम कहना हो कि सिखाओ, तो हम क्या कहेंगे? अल्लिम से जमा क्या होगी? सिखाओ। अमर अल्लिमु अल्लिमू, अल्लिमु एक्सीलेंट, जबरदस्त। तो सिखा, सिखाओ, सिखा, सिखाओ। तो जरा रिपीट कीजिए, अल्लिम सिखा, अल्लिमू सिखाओ, अल्लिम अल्लिमू, अल्लिमु अल्लिम अल्लिमू। और मत सिखा, ला तो अल्लिम, मत सिखाओ, ला तो अल्लिमू। तो जरा मेरे साथ रिपीट कीजिए, ला तो अल्लिम, मत सिखा, एक उंगली से। ला तो अल्लिमू, मत सिखाओ, एक दफा फिर। ला तो अल्लिम, ला तो अल्लिमू, ला तो अल्लिम, ला तो अल्लिमू। एक दफा मुकम्मल रिपीट कर लेते हैं, अल्लिम अल्लिमू, ला तो अल्लिम, ला तो अल्लिमू, अल्लिम अल्लिमू, ला तो अल्लिम, ला तो अल्लिमू। तो अल्लिम, अब इसको सिखाइए, यानी वीडियो रोकिए और प्रैक्टिस कीजिए। अल्लिम सिखा, तो आप क्या कहेंगे? जी हाँ मैं सिखाऊंगा, जवाब दीजिए। उअल्लिमु वो अल्लिमू, इधर नहीं याद आ रहा तो पूरा टेबल दबाइए। युअल्लिमु युअल्लिमुना, तो उल्लिमु उअल्लिमु, तो यहाँ पे था उअल्लिमु, मैं सिखाऊंगा। तो मैं कहता हूँ अल्लिमू, सिखाओ। आप क्या कहेंगे? हम सब सिखाएंगे। नुअल्लिमु नुअल्लिमु अल्लिमु, एक्सीलेंट। तो अल्लिम का जवाब उअल्लिमु, अल्लिमू का जवाब नुअल्लिमु। सिखा, सिखाऊंगा,
सिखाओ हम सब सिखाएंगे, अल्लिम उअल्लिमु, अल्लिमु नुअल्लिमु, हम सब सिखाएंगे। अल्लिम, इसकी प्रैक्टिस कीजिए, सिखाइए, अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस्मुल फाइल बनाना है, तो हम क्या करेंगे, बहुत आसान है। अल्लमा जो लफ्ज है ना, अल्लमा, माजी की चाबी अल्लमा, इसके शुरू में मीम पेश मुंह लगा दें, अल्लमा के मुंह पे मीम पेश मुंह लगा दें, तो मीम के ऊपर पेश आ जाएगा, और आखिरी जो आखिरी से पहले उसके ऊपर जेर लगा दें, तो ये बन जाएगा मुअल्लिम। ये भी आप जानते हैं, जो सिखाने वाला उनको उसको कहते हैं मुअल्लिम, सिखाने वाला मुअल्लिम, उस्ताद को क्या कहते हैं, मुअल्लिम। तो जरा रिपीट कीजिए, माजी की चाबी के शुरू में मीम पेश मुंह लगा दें, और आखिरी से पहले जेर लगा दें, यानी लाम के नीचे जेर, तो ये बन जाएगा मुअल्लिम, टिपे करते हुए, मुअल्लिम, सिखाने वाला। इस्मुल फाइल क्या है, मुअल्लिम, मुअल्लिम। ठीक है जी, बहुत आसान है, मुअल्लिमुन। और अगर मफूल बनाना हो, जिसपे असर पड़ रहा है, जो सीख रहा है, तो मुअल्लमुन, लाम के ऊपर जेर आ जाएगी, मुअल्लम। तो जरा रिपीट कीजिए, मुअल्लिम, सिखाने वाला, मुअल्लम, जिसको सिखाया गया, मुअल्लिम, मुअल्लम, बहुत इजी है। तो मजदर तो आप पहले ही सीख चुके हैं। आपने कहा था ना, तालीम और मुहासबा की बड़ी इस्लाम में बड़ी अहमियत है, तो हम सीख चुके थे तालीम फिक्रे से, तालीम से अल्लामा, तो ये हम जानते हैं, तालीम, तालीम। ठीक है, तो तालीम मजदर हो गया। अब जरा रिपीट कीजिए, इसम फाइल, इसम मफूल और मजदर। मुअल्लिमुन, सिखाने वाला, मुअल्लम, मुअल्लमुन, जिसको सिखाया गया, तालीमुन, तालीम, सिखाना, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन। अल्लिम, सिखाइए, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन, बहुत आसान है। हल अंत मुअल्लिम, क्या आप सिखाने वाले हैं, आपने किसी को सिखाया होगा, लाजमी तौर पे कुछ सिखाया होगा, तो आप कहेंगे जी हाँ मैं मुअल्लिम हूँ, तो अना, नाम अना हाँ मुअल्लिम, मुअल्लिम। जी हाँ मैं सिखाने वाला हूँ, तो मुअल्लिम ये है, मुअल्लिम। हल अंतुम मुअल्लिमून, मुअल्लिम की जमा मुअल्लिमून, क्या तुम सब मुअल्लिमून, सिखाने वालों, नाम, नहनु नाम नहनु मुअल्लिमून, मुअल्लिमून। एक्सीलेंट। तो मुअल्लिम की जमा मुअल्लिमून, जबरदस्त, माशाअल्लाह। अब हमारा रह गया माजी, सिर्फ सॉरी मुअन्नस। तो अल्लमा है था, पहले हम देख लेते हैं, फ़अला, उसने किया, तो मुअन्नस के लिए क्या सीखा था, उस औरत ने किया, माजी के लिए फ़अला से फ़अलत, फ़अलत, तो फ़अलत, यफ़अलु से तफ़अलु था, तो फ़अला से फ़अलत था, तो अल्लमा से क्या होगा, अल्लमत, आगे ता लगा दे बस, अल्लमा से अल्लमत, उस औरत ने सिखाया, अल्लमा मुज़क्कर, अल्लमत उस औरत ने सिखाया, मुअन्नस। ठीक है जी। इस तरह युअल्लिमु, वो सिखाता है, तो तुअल्लिमु, वो औरत सिखाती है, युअल्लिमु से तुअल्लिमु, युअल्लिमु वो सिखाता है, तुअल्लिमु वो मुअन्नस, वो औरत सिखाती है। तो बहुत इजी है, हमारा टेबल पूरा हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप में से ये टेबल कौन रिपीट करवाना चाहेगा, लेकिन बगैर तर्जमे के, मुअन्नस आखिर पे हम करेंगे, ठीक है, आखिर पे आप बताएंगे हिया अल्लमत, हिया तुअल्लिमु। तो नए लोगों में से कोई नाम मुझे नजर आ रहा है, तो सिर्फ सादिया नईम, बगैर तर्जमे के। अल्लामा, अल्लामु, अल्लमता, अल्लमतु, अल्लमतुम, अल्लमना। युअल्लिमु, युअल्लिमूना, तुअल्लिमु, उअल्लिमु, तुअल्लिमूना, नुअल्लिमु। अल्लिम, अल्लिमु, ला तुअल्लिम, ला तुअल्लिमु, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन। और मोनस अल्लामा से अल्लामत, और युअल्लिमु से तुअल्लिमु, तुअल्लिमु से, हिया बस तुअल्लिमु। आप इतना कह दें, हिया अल्लमत, हिया तुअल्लिमु, जबरदस्त, माशाअल्लाह। तो बाकी लोग भी इस तरह करवा सकते हैं, मुझे यकीन है कि आप करवा सकते हैं, लेकिन टाइम को हम बचाते हुए। तो 6 चाबियां क्या थी, मेरे साथ दोहरा लीजिए, अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम, एक बार फिर, अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम। स्मा की चाबियां, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन। एक दफा मुकम्मल चाबियां दोहराते हैं मेरे साथ साथ, अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन, एक्सीलेंट। चलें जी, अच्छा अब इसमें हम एक काम कर लेते हैं, हो सकता है आपके उसमें आ जाए, क्या कहते हैं, वर्कबुक में भी सवाल होगा कि ये जो तालीम है ना, अ, अच्छा अल्लामा के रूट लेटर क्या है, मादे के रूफ क्या है, कोई मुझे बता सकता है, अल्लामा में चूंकि तशदीद ज्यादा है, तो रूट लेटर क्या होंगे, माजी से निकाले जरा, ऐन लाम आइन मीम, लाम आइन लाम लाम मीम, मीम। आइन लाम। अच्छा अब ये करते हैं कि हम कहते हैं कि ये बाब कौन सा है, बाब, ठीक है,
تو باب نکالنے کے لیے اس کا مصدر پکڑتے ہیں. تو مصدر کیا ہے؟ تعلیم ہے نا. مصدر تعلیم. تعلیم. تو تعلیم سے ہم باب نکالیں گے. اچھا باب نکالنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ جو روٹ لیٹر ہے نا عین لام میم، تو ہم اس عین لام میم جو بھی روٹ لیٹر ہوں گے جس کے بھی آئیں گے، عین کی جگہ فا، لام کی جگہ عین اور میم کی جگہ لا، یعنی فعلا والا ٹیبل یاد رکھنا ہے. فا عین لام آپ لگا دیں، عین کی جگہ فا، لام کی جگہ عین اور میم کی جگہ لام لگا دیں. تو تعلیم میں جو عین آ رہا ہے یہاں پہ اگر میں لگاؤں فا تو یہ کیا بن جائے گا؟ تا زبر فا، تف. ٹھیک ہے. اور لام کی جگہ میں کیا لگاؤں گا؟ ذرا بتائیے مجھے لام کی جگہ پہ. عین. عین آ جائے گا. تف اور آخر پہ جو میم آ رہا ہے میم کی جگہ پہ کیا لگاؤں گا؟ یہ دیکھیں میم کی جگہ پہ کیا لگ رہا ہے؟ میم کی جگہ پہ لام. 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 تو یہ کیا بن گیا؟ تفعیل. تفعیل. تو یہ جو تفعیل. تعلیم ہے نا یا علم ہے، یہ باب تفعیل سے ہے. یعنی تعلیم اصل میں تفعیل کے وزن پہ ہے. یعنی آپ نے فا عین لام میں کنورٹ کرنا ہے. روٹ لیٹر کو فا عین لام میں کنورٹ کریں گے اور مصدر میں جا کے کنورٹ کریں گے فا عین لام پہ، تو یہ بن جائے گا تفعیل. تو علامہ جو بھی ہے وہ تفعیل باب سے ہوگا. اگر میں آپ سے پوچھوں، کل ہم نے کیا تھا وہ تھا نا کہ وہ آیات کو جھٹلاتے ہیں، کذبوا بآیاتنا، ٹھیک ہے. تو کذبو تھا نا ایک لفظ کذبو، تو اس کا ماضی کیا ہوگا؟ اس نے جھٹلایا. کذبہ. کذبہ. تو یہ علامہ کی طرح تھا. ٹھیک ہے. تو علامہ کی طرح تھا. تو 6 چابیاں آپ بتا سکتے ہیں علامہ یعلم علم کی طرح. کذبہ اس نے جھٹلایا. کذبہ یکذب. یکذب. کذب. کذبوا کذب. مکذبن مکذب. مکذب مکذب. مکذب. تعلیم کی طرح تکذیب. تکذیب. تعلیم کی طرح تکذیب تکذیب ہو جائے گا. تو وہ تکذیب. ٹیبل بھی آپ کر سکتے ہیں. اب وہ تکذیب بھی باب تفعیل سے ہے، کذبہ بھی باب تفعیل سے ہے. تو یہ ویسے پریشان نہیں ہونا، اگر آپ کو یاد نہیں ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ آپ کی کتاب میں ہے تو اس لیے میں نے بتا دیا. ورک بک. نعمہ جمع ہے تو اس کی واحد کیا پڑی تھی؟ نعم جمع ہے تو واحد کیا تھی؟ انعم. نعمت نہیں، نعمت. نعمت. جمع نعم ہے. اور انعمت ماضی اشارہ کرے میں نے انعام کیا، تو مضارع کے اشارہ اوپر ایک انگلی سے، یہ کیا ہوگا؟ میں انعام کرتا ہوں یا کروں گا مضارع. اصل میں یہ اسی طرح یہ ویسے ہم نے پڑھا نہیں. اچھا یہ ہم نے پڑھا نہیں ہے. یہ جس طرح ابھی ہم نے کیا ہے نا، آج ہم نے کیا کیا تھا؟ بننے کا وہ کون سا تھا آج ہمارا ٹیبل؟ ابھی کون سا ہم نے کیا؟ علمہ. تو علموا علمو تھا نا، علمو. تو یہ انعمو، یہ ویسے ہم آگے پڑھیں گے، آپ اس کو چھوڑ دیں. ورک بک کا یہ سوال چھوڑ دیں آپ، یہ اگلے لیسن میں آئے گا تو آپ اس وقت کر لیں گے. ٹھیک ہے. ہاں، یہ انعما ینعمو ہم کریں گے آگے، ابھی آپ اس کو چھوڑ دیں. ابھی بنائیے. اس نے لوگوں کو سکھایا. اس نے سکھایا لوگوں کو. جی علم. علم القرآن. علم. علم. نہیں، اس نے سکھایا، علامہ ایک ہی بات ہوئی. علامہ اس نے سکھایا، السلام. الناس علم لوگوں الناس. کو. علامہ اس نے سکھایا الناس لوگوں کو. اور اگلا ہے ترجمہ کرنا، پہلے ٹکڑے کر لیں. وعلم آدم الاسماء. اور سکھایا آدم کو نے سکھائے نام. اس نے سکھائے کو آدم کو کو تمام نام تمام نام، الاسماء نام. تو علامہ اور اس نے سکھائے آدم آدم کو الاسماء نام. ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ کریں گے. اور آگے حل کیا علمو. علمو کیا ہوگا اس کا ترجمہ؟ کیا وہ سب، ان سب نے. قرآن سیکھا. نہیں، ترجمہ کریں نا. حل سکھایا علمو. حل علمو کیا ان سب کیا نے قرآن. سکھاتے ہیں علم القرآن. کیا ان سب نے قرآن سیکھا. وہ سیکھا سب تو نہیں ہے، سکھاتے ہیں قرآن سکھایا ہے. سکھاتے ہیں. سکھایا ہے. ان سب نے سکھایا قرآن کو. ٹھیک ہے. قرآن کو آپ کیا کہیں گے؟ نعم علامہ القرآن علمو علم القرآن. القرآن. اچھا ابھی ہم اگر علم. علیحدہ کر کے پڑھیں گے تو ایزی ہو جائے گا، چونکہ ہم سیکھ رہے ہیں نا. تو علمو ان سب نے سکھایا القرآن قرآن کو، تو یہ ایزی ہے.
جی تو علامہ کی طرح سبحا، اس نے پاکی بیان کی، جیسے کہتے ہیں نا تسبیح بیان کرنا، تو میں اس کی 6 چابیاں آپ کو کروا دیتا ہوں۔ علامہ یعلم، علم کی طرح کیا ہونا چاہیے؟ سبحا، چلے آپ کروا دیں، سبحا اس نے پاکی بیان کی، 6 چابیاں، سبحا 6 چابیاں، يسبح سبحا یسبح، سبح إصبع سبح، سبح سبح اور آگے تسبیح کرنے والا مسبح مسبح، مسبح مسبح جس کی تسبیح کی جائے مسبح مسبح، تسبيح مسبح تسبیح، تو یہ 6 چابیاں تسبيح اگر آپ کو آ جائیں گے تو آگے تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ سبح یسبح، سبح، مسبح، مسبح، تسبیح، ٹھیک ہے۔ تو اگر اس کا کروائیں تو کیا ہوگا؟ علم، علم، علمتا کی طرح، سبح، سبحو، سبحتا، سبحوا سبحت، سبح سبحتم، سبحنا، ٹھیک ہے۔ اور سبح یسبح سے آگے کرواتے چلیں جلدی سے، یسبح، يسبحون تسبح يسبحوا تسبح يسبحوا تسبحون يسبح نسبح هي تسبح اور سبح، تسبیح بیان کر، سبح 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 سبحوا لا تسبح لا تسبحوا مسبح مسبح تسبيح اور ہیا سبحت، هي ہیا، هي سبحت اور ہیا هي سبحت هي تسبح تسبح، اس کو کر لینا ہے۔ اور اس کا مادہ کیا ہے؟ روٹ لیٹر کیا ہے؟ روٹ لیٹر سین باہا، ٹھیک ہے۔ سبحا میں چونکہ تشدید سين زیادہ ہے باها تو سین باہا، اور باب کون سا ہے؟ چونکہ تسبیح جو ہے نا تفعیل کی طرح ہے، تسبیح، تو اگر آپ کو ابھی باب یاد نہیں ہوتا تو بالکل چھوڑ دیں، بالکل چھوڑ دیں، آپ پریشان ہو، لیکن اس کو اینڈ پہ کرنا ہے، تو تفعیل ہے باب۔ اور کوڈ کیا ہے؟ اس کا کوڈ جو ہے نا یہ تھوڑا سا چینج ہے، علامہ کی طرح اس کو لکھیں گے عین لام اور پلس، اس کا کوڈ ہوگا عین لام پلس، اس طریقے سے لکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا پچھلی ورک بک کے کچھ سوالات ہیں، وہ اس کو آپ دیکھ لیجئے گا، آپ نے یہ کتاب سے دیکھ کے لکھنے ہیں سارے، وہ اس کا اسکرین شاٹ آپ لے سکتے ہیں اور چیک کر لیجئے گا، یہ سارے کتاب سے دیکھ کر لکھنے والے ہیں۔ یہ سوال تھا، اس میں کچھ لوگوں کی غلطیاں ہوتی ہیں، خاص کر جو ماضی ہے، مضارع سے ماضی بنانا ہے، جیسے یحزنون، اس کے لیے ٹی پی آئی کیا کریں، یحزنون وہ غمگین ہوں گے، تو ماضی نیچے ہے، 4 انگلیں نیچے ہیں، تو کیا ہوگا؟ وہ غمگین ہوئے، حازنو، حازنا، يحزن حازنو، ٹھیک ہے، حازنا، حازنو، حاضر حازنو، تو یحزنون وہ غمگین ہوتے ہیں، ماضی نیچے ہے 4 انگلیاں، تو حزنو وہ سب غمگین ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو باقی تو آپ کتاب سے دیکھ کے یہ کر لیں گے سارا، اور یہ کچھ تھا، اس کو آپ دیکھ لیجئے، یہ آپ کی کتابیں موجود ہیں جواب، لیکن اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، اگر کچھ نئی چیزیں آپ کو نظر آئے تو وہ آپ یہاں سے دیکھ کے لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آگے کچھ سوال تھے، اس کو بھی آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ اچھا مزید فی کی کتنی تعداد ہے؟ عربی میں 14 مزید فی ہیں، عربی میں 14 ہیں، ٹھیک ہے، جن میں سے 5 عام ہیں جو ہم سیکھ رہے ہیں، اور جملے تو آپ کو پتہ ہے، 2 ہی جملے ہم نے سیکھے ان کو یاد رکھنے کے لیے۔ اور علامہ میں کس چیز کا اضافہ ہے؟ تشدید کا اضافہ ہے۔ مزید فی قرآن کی کتنی لائن میں تھے؟ 1 بار، تو یہ افعال کے کوڈز کو یاد رکھنا ہے، فتح، نصر، ضرب، سمع ہم کوڈ جانتے ہیں، فا، نون، ضاد، سین، اور کمزور افعال کے لیے ہم نے 2 پہلے لیٹر لیے تھے، جیسے وعدہ، قال کے لیے وا، قا، ذا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو مزید فی ہم پڑھ رہے ہیں، جیسے آج ہم نے علامہ پڑھا، تو علامہ کا کوڈ کیا ہوگا؟ عین لام اور جمع کا نشان پلس، عین لام پلس۔ اسی طرح آگے پڑھیں گے تو پہلے 2 لیٹر اور پلس، تو مزید فی میں جمع کا نشان لگ جائے گا، پہلے 2 لیٹر کے بعد جمع، یعنی ماضی کی چابی کے پہلے 2 لیٹر پھر پلس کا نشان، تو یہ اس طریقے سے الحمدللہ اپنے ساتھ ہوم ورک لازمی یاد رکھیے۔ اور سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔